پنجگور میں دہشت گردوں کی فورسز پر فائرنگ، 3 جوان شہید، 8 زخمی۔ صوبہ بلوچستان کے ضلع پنجگور میں دہشت گردوں نے سیکیورٹی فورسز پر فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں 3 جوان شہید جبکہ 8 زخمی ہو گئے۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ آئی ایس پی آر کی جانب سے جاری بیان میں بتایا گیا کہ زخمیوں کو کمبائن ملٹری اسپتال یعنی سی ایم ایچ کوئٹہ منتقل کر دیا گیا ہے۔ ڈائریکٹر جنرل آئی ایس پی آر کا کہنا ہے کہ سی ایم ایچ کوئٹہ میں زیر علاج 8 زخمیوں میں سے 5 جوانوں کی حالت نازک ہے۔